ایک مسلمان کی مومن کی پہچان نماز ہے، جو نماز کا پابند ہے وہ مسلمان ہے، جس کا تعلق مسجد سے اور نماز سے نہیں ہے وہ مومن نہیں ہو سکتا، کیونکہ اللہ رب العالمین نے نماز کو عین ایمان کہا ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تحویل قبلہ کے بعد کہ وہ صحابہ کرام جو اس دوران اللہ رب العالمین کو پیارے ہو گئے، جنہوں نے خانہ بیت المقدس کی طرف رک کر کے نماز ادا کری، کیا ان کی نمازیں ضائع تو نہیں ہو گئیں تحویل قبلہ کے ساتھ؟ اللہ رب العالمین نے اس کا جواب دیا اور فرمایا وما کان اللہ لیضیع ایمانکم، اللہ تمہارے ایمان کو ضائع نہیں کرے گا۔ سوال ہوا تھا نماز کا، جواب میں اللہ رب العالمین نے ایمان کہا، گویا نماز ہی معیار ایمان ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وجہ سے فرمایا من اعتاد الى المسجد فاشهد له بالایمان، تم کسی شخص کو دیکھو کہ اس کا رشتہ مسجد سے وابستہ ہے تو اس کے ایمان کی گواہی دو، کیونکہ نماز نماز ہی ہے جو ایمان کے لیے غماز ہے۔ نماز ہے تو ایمان ہے، نماز نہیں ہے تو ایمان کا کوئی دعویٰ نہیں کیا جا سکتا۔ ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين۔